رہیں گے آزادی، ہم آئے کیوں ہیں آزادی، ہم آئے کیوں ہیں آزادی، ہم مرتے کیوں ہیں آزادی، ہم اٹھتے کیوں ہیں آزادی، ہم روتے کیوں ہیں آزادی، ہم جیتے کیوں ہیں آزادی، ہم کھاتے کیوں ہیں آزادی، پیتے کیوں ہیں آزادی، ہم بھوکے رہتے کیوں ہیں آزادی، ہم دھرنا دیتے کیوں ہیں آزادی، ہم کیا چاہتے آزادی، ہم کیا چاہتے آزادی، آہستہ بولو آزادی، دھیرے بولو آزادی، پیار سے بولو آزادی، جوش سے بولو آزادی، جوش سے بولو آزادی، ہوش سے بولو آزادی، جوش سے بولو آزادی، جوش سے بولو آزادی، للکار کے بولو آزادی، للکار کے بولو آزادی، امان اللہ کے صدقے آزادی، پھول کے صدقے آزادی، حسین کے صدقے آزادی، حسن کے صدقے آزادی، حسین کے صدقے آزادی، دیپ کے صدقے آزادی، عمر کے صدقے آزادی، کے صدقے آزادی، دیپ کے صدقے آزادی، شیخ کے صدقے آزادی، شیخ کے صدقے آزادی، پاک کے صدقے آزادی۔ ناظرین، جسکول کے مقام پہ ہی ہم کھڑے ہیں، 4 سے 5 کلومیٹر فاصلے پہ ہماری LOC ہے۔ کنٹینر لگا کے یہاں پہ کمپلیٹ راستہ بند کر دیا گیا ہے۔ لبریشن فرنٹ کے رہنما قاری نصیر صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں، ان سے ہم بات کریں گے۔ قاری صاحب بتائیے گا، کافی مشکل ہے، 5واں روز ہے، یہ نوجوان، یہ اتنی بڑی تعداد میں لوگ اس وقت تک بیٹھے ہوئے ہیں، تو اس کا ان کا سٹیمنا کیا کہتے ہیں، کتنے دن تک رہے گا اور کب تک بیٹھ رہے ہیں؟ دیکھیں نا، یہ الحمدللہ یہ آج کی بات نہیں ہے، 92 میں بھی الحمدللہ یہ لوگ امان اللہ خان صاحب کے ساتھ یہاں رہے، تو کافی دنوں تک یہاں رہے اور ہمارے 7 لوگ یہاں شہید ہوئے۔ الحمدللہ 99 میں بھی ہمارا قافلہ پیدل اسی طرح اجیرے کی طرف، دواراندی کی طرف گیا، وہاں بھی ہمارا بہت سارا مطلب معاملات ہوئے، اسی طرح بہت سارے لوگ زخمی ہوئے۔ تو آج الحمدللہ ہم تیسری نسل کو لے کر یہاں آئے ہیں، اور ہمارا ارادہ یہ ہے کہ جب تک ہمارے جسم میں آخری خون کا قطرہ موجود ہے، ہماری نسل میں سے کوئی ہوا تو اسی طرح کرتا رہے گا انشاءاللہ، جب تک کشمیر دنیا کے نقشے پہ ایک آزاد اور خود مختار ملک نہیں بن جاتا۔ جو باغیرت کشمیری ہے وہ اسی طرح کرتا رہے گا، تا قیامت کرتا رہے گا انشاءاللہ۔ اس وقت جو سکرین پہ آپ کو لاکھوں کشمیری دیکھ رہے ہیں، بہت پسند کیا جاتا ہے، کہتے ہیں آپ بولتے ہیں اور اچھا بولتے ہیں اور بہت سخت بولتے ہیں، کیا پیغام دیں گے کشمیریوں کو جس وقت؟ بس جو اس وقت میرے بھائی کشمیری ہیں، جو یہ چاہتے ہیں کہ کشمیر آزاد ہو، وہ کسی جماعت، کسی نسل، کسی قصب کو نہ دیکھیں، صرف اور صرف کشمیری ہونے کے ناطے اس قافلے میں آئیں۔ کروڑوں روپے لوگ اپنی اولادوں پہ خرچ کرتے ہیں، کروڑوں روپے لوگ اپنے مکان جائیداد بنانے میں، شادیاں کرنے میں خرچ کرتے ہیں، یا کچھ نہیں 2000 4000 5000 روپیہ گاڑی لیتی ہے، بمبر سے لے کر یہاں تک آئے تو زیادہ سے زیادہ 10000۔ تو دو ساتھی 4 4 ساتھی ایک گاڑی میں بیٹھیں، اپنے ساتھ خرچہ رکھیں اور ایک جھنڈا لگا کر یہاں آئیں، اپنی ضمیر کو جگائیں۔ انشاءاللہ جب یہاں 2 سے 3 لاکھ آدمی کشمیری اگر جمع کر دیں، تو کسی کا باپ بھی ہماری آزادی کو نہیں رہ سکتا۔ پھر یہ LOC، پھر یہ کنٹینر، پھر یہ معاملات، یہ کچھ بھی نہیں ہے۔ ہم یہ چاہتے ہیں کہ خون خرابے کے بغیر اور بات چیت کے ساتھ، اور اپنی فورسز جو ہیں ان کے ساتھ بھی ہمارا کوئی تصادم نہ ہو، ہمارے لوگ بھی باعزت رہیں، ہمارے گھروں میں بھی جنازے نہ جائیں، اور ہم بات چیت کے ساتھ بیٹھ کے یہ معاملہ حل کر دیں۔ ہاں، اگر اس سے آگے کی بات ہوئی تو پھر قوم کو ہم دوسرے طریقے سے بلائیں گے۔ اس وقت فی الحال یہ ہے کہ اپنے نوجوانوں کو ہم پیغام دے رہے ہیں کہ خود بھی اور اپنے ساتھیوں کو بھی لے کے، جو کمزور ہیں مالی حوالے سے، گھریلی حوالے سے پریشان ہیں، باہر کی جو دنیا ہے وہ ان سے رابطہ کرے، ان سے تعاون کرے، جو جان نہیں دے سکتا وہ مال دے، جو مال نہیں دے سکتا وہ وقت دے، اور اس طرح جان مال وقت کی قربانی کے ساتھ ہے۔ انشاءاللہ ہم اگر یہاں 3 لاکھ 2 لاکھ آدمی اکٹھا کر دیں، انشاءاللہ یہ بین الاقوامی سطح پہ اس کا بہت بڑا پریشر پڑے گا، اور جو مقامی فورسز ہیں وہ بھی مجبور ہوں گی، اور دنیا کو پیغام جائے گا کہ کشمیری اپنی آزادی اور اپنی خوشحالی چاہتے ہیں، اپنے ملک کو آزاد دیکھنا چاہتے ہیں۔ تو میں اپنے خاص کر اس وقت، ابھی ضرورت نہیں ہے کسی اور کی، ابھی صرف اور صرف باغیرت کشمیریوں پہ زور ہے کہ وہ زیادہ سے زیادہ یہاں آ جائیں، حوصلہ افزائی کریں نوجوانوں کی۔ انشاءاللہ یہ بھی ماؤں کے بیٹے ہیں،
ان کے بھی گھر بار ہیں، ان کے بھی کاروبار ہیں، یہ کوئی بیلی مخلوق نہیں ہے، مگر ہاں یہ وہ ہیں جن کا تم نام لیتے ہو کہ فلاں سبز علی خان اور فلاں کپتن حسین خان اور فلاں منشا خان اور فلاں جناب علی مقبول بٹ اور امان اللہ خان، یہ ان کی نسل ہے اور یہ حلالی نسل ہے انشاءاللہ انشاءاللہ. اگر اور کوئی بھی نہ آیا پھر بھی ہمیں سب نے قربانی دینی پڑی تو ہم اپنی قربانی سے دریغ نہیں کریں گے انشاءاللہ. آخری کاری صاحب آپ سے میرا سوال ہے، اگر پاکستان کی بات کریں، پاکستانی عوام کی بات کریں، کراچی، بلوچستان، پنجاب، کے پی کے عوام 5 اگست کے بعد سے اس وقت تک کشمیریوں کے حق میں اپنے جھنڈے چھوڑ کے، کشمیر کے جھنڈے اٹھا کے سولیڈیٹری کے لیے اور یکجہتی کے لیے وہ نکل رہے ہیں، ان کے لیے کیا پیغام آتا ہے پاکستان کی؟ ٹھیک ہے، ہم کشمیری ہیں، پاکستان اس طرح کا، پاکستان کی فورسز، پاکستان کی ایجنسیاں، پاکستان کے جو بیوروکریٹس ہیں وہ ہمارے ساتھ اس طرح نہیں ہیں، تعاون نہیں کر رہے ہیں، مگر جو ملک پاکستان ہے ہم اس کے خیر خواہ ہیں، اس کے لیے ہم دعا کرتے رہتے ہیں، اس عوام کے لیے، اور جو ہندوستان کے مظلوم عوام ہے ہم ان کے لیے بھی دعا کرتے ہیں، ہم عوام کے لیے. یہ تو جابر فورسز کے خلاف ہیں ہم، ظلم سعودیہ کرے، ظالم ایران کا ہو، ظالم کینیڈا کا ہو، ظالم جاپان کا ہو، ظالم پاکستانی ہو، ظالم کشمیری ہو، اللہ رب العزت ظالم کے خلاف اور مظلوم کی حمایت میں ہیں. یہ کہیں نہیں لکھا ہوا ہے کہ آپ خالص مسلمان کے لیے دعا کریں اور مظلوم ہندو ہو، مظلوم سکھ ہو، مظلوم بدھ مذہب ہو تو اس کے لیے دعا نہ کریں. آپ دیکھیں بنی اسرائیل کی قوم میں ایک عورت تھی جس نے بلی کو مارا، وہ ولی تھی، اور وہ بلی کو مارنے کی وجہ سے ظالم بنی اور جہنم میں گئی. اور ایک ایسی فاشا عورت تھی جس نے کتیا کو پانی پلایا اور اللہ نے اس پر رحم کی چادر ڈالی، رحمت کی چادر، تو اس کی وجہ سے وہ جنت میں چلی گئی. تو یہ دماغ سے نکال دیں، کوئی یہودی مظلوم ہے، عیسائی مظلوم ہے، کوئی کرسچن مظلوم ہے، تو یہ کشمیری قوم اس کے لیے دعا کرتی رہتی ہے. تو پوری دنیا کے انسانوں سے ہم اپیل کرتے ہیں کہ ہم اس وقت مظلوم ہیں، آپ بھی ہمارے ساتھ، ہمیں ہمارے ساتھ کھڑے ہو کر ہمارے حق خود ارادیت کی حمایت کریں اپنی گورنمنٹ کے اندر. بہت شکریہ جی. ہمارے ساتھ موجود تھے قاری نصیر، رہنما لیبریشن فرنٹ، جنہوں نے یہی کہا ہے کہ ہم پر امن ہیں اور پر امن ہی رہیں گے، اور اپنی ریاست کی آزادی کی بات کرتے ہیں، اور انہوں نے کہا ہے کہ ہمیں عالمی دنیا سے یہ کہا ہے کہ ہماری حمایت کی جائے اور ہمارے ساتھ ہونے والے ظلم اور استبداد کے خلاف ہمارا ساتھ دیا جائے. کیمرامین ٹیم کے ساتھ اجازت دیجیے، خدا حافظ.